बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। FM 804 के प्लेटफॉर्म से पाकिस्तान के बहर आने वाले पाकिस्तानियों को अस्सलाम वालेकुम। आज 13 अक्टूबर बारोज़ पीर। सबसे पहले आपको बताऊंगा कि 13 अक्टूबर की सुबह जो थी वो खासकर लाहौर मुरीद के लिए कितनी दर्दनाक थी कि तरीके लब्बैक पाकिस्तान का काफिला गजा मिलियन मार्च जो कि इस्लामाबाद की तरफ जा रहा था, वो मुरीद के मकाम पर रुका हुआ था। तो उस पर जो था वो ताकत का इस्तेमाल किया गया, बेदरेक ताकत का इस्तेमाल किया गया है। जो मामलात हुए हैं मैं कोशिश करूंगा आगे चलकर आपसे शेयर करूं। और दूसरी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहुत बड़ा मैदान मार लिया है। KPK में सुहेल आफरीदी वजीर आला मुंतखब हो गए हैं, जो कि इमरान खान ने चुनतखब जिनको किया था। आगे चलकर इसको भी आपसे शेयर करता हूं। और तीसरी खबर के डोनाल्ड ट्रंप इजराइल की जमीन पर पहुंचे हैं। बहुत बड़ा इजलास होने जा रहा है और पाकिस्तान की तरफ से भी कौन सी शख्सियत जा रही हैं, आगे चलकर मैं आपसे शेयर करता हूं। और अफगानिस्तान के हाथ में जो ये ड्रोन लग गए हैं, क्या पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी खत्म हो गई है या अबाम बाकी है? मैं कोशिश करूंगा इस खबर को भी आपसे शेयर करूं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट कि आपने मेरे साथ जुड़ा रहना है, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना है। सबसे पहले आपका वक्त बिल्कुल नहीं जाया करूंगा। तरीके लब्बैक पाकिस्तान का गजा मिलियन मार्च जो कि इस्लामाबाद की तरफ रवाना हुआ था, लाहौर से निकल चुका था, मुरीद के पर स्टे किया हुआ था। बार बार खताबात उनके मरकजी कंटेनर से हो रहे थे। जो कंटेनर था साद रिजवी साहब का, अल्लामा साद रिजवी साहब और क़यादत कंटेनर पर मौजूद थी। तो फिर रात के 3 बजे ताकत का इस्तेमाल उन पर किया गया, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब जब मुरीद के पहुंचे थे तो समझ आ रही थी कि कुछ होने वाला है। तो उसके बाद जो था वो ताकत का इतनी बेदरेक इस्तेमाल किया गया कि ऊपर से केमिकल वाला पानी और नीचे से शेलिंग और फायरिंग की गई, जिसके बाद दर्जनों जो तरीके लब्बैक पाकिस्तान के वर्कर थे वो शहीद हुए और जख्मी हुए। हत्ता के जो साद रिजवी साहब और अंस रिजवी साहब थे वो भी इसकी जद में आ गए और कंटेनर को आग लगा दी गई। ये नंगी फस्तायत की गई, जबर किया गया, जुल्म किया गया। क्योंकि जो साद रिजवी साहब थे, मैं आपको क्लिप सुनवाता हूं, वो बार बार कह रहे थे कि हमें रास्ता दिया जाए, मैं मुज़ाकरात करना चाहता हूं। लेकिन उसने वास्ते भी दिए, उसने हजूर का भी वास्ता दिया, क्योंकि हम सब मुसलमान हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसके बाद भी वो जुल्म रुका नहीं, वो शेलिंग रुकी नहीं, वो जो पानी ऊपर से फेंका जा रहा था हेलीकॉप्टर के जरिए वो रुका नहीं। और यूं बड़ी तादाद में लोग शहीद होते गए, लोग जख्मी होते गए। मैं आपको वो शॉट दिखाता हूं जो मदीने पाक की, जब देखा रिजवी साहब ने कि ये फस्तायत रुक नहीं रही, ये शेलिंग रुक नहीं रही, ये फायरिंग रुक नहीं रही, तो उसने मदीने पाक की जो चादर थी वो ओढ़ी और कफन बनाया, जिस्म को ओढ़ा। और उसके बाद जो खबरें आई कि कंटेनर को जो था मरकजी क़यादत का, उसको आग लगा दी गई है, वो जल रहा है। और उसके ऊपर जो क़यादत के लोग थे वो भी जद में आ गए, जैसा कि पीर अहमद शाह बुखारी साहब थे, वो इस फस्तायत में, इस ताकत में शहीद हो गए, इस ताकत की नजर हो गए। मैं आपको साद रिजवी साहब का ये शॉट दिखाता हूं, आप खुद सुने। गोली से शहीद होने जा रहे हैं जनाब। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। देख लिया आपने, सुन लिया कि उसके बाद क्या हुआ। आपने एक मुजाहरा खत्म करने के लिए ताकत का इस्तेमाल किया, तो उसके बाद मुल्क भर में अब तरीके लब्बैक ने निकाल दी है, तो लोग निकले हुए हैं, उन्होंने सड़कें बंद की हुई हैं। ये मामला गंभीर से गंभीर होता जा रहा है। वफाक ने सोचना है कि किस तरह पाकिस्तान को लेकर जाना है, क्या किया जा रहा है, कौन लोग हैं जो ऑर्डर कर रहे हैं, क्यों किया जा रहा है इतनी ताकत का इस्तेमाल। हर बात में ताकत का इस्तेमाल नहीं होता। आगे और बताता चलूं कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने मैदान मार लिया है और उन लोगों को शिकस्त दे दी है जो कि बहुत बड़ी पुरानी सियासी जमातें थी, जिनमें नून लीग और पीपल पार्टी। बड़ी कोशिश की जा रही है रास्ता रोकने की, बड़ी कोशिश की गई रास्ता रोकने की सुहेल आफरीदी, जिसको इमरान खान ने चुनतखब किया। क्योंकि इमरान खान का जो बयान होता है, जो फरमान होता है, वो कैदी है, वो जेल में बैठा है, वो पत्थर पर लकीर होता है और लोग जुड़ जाते हैं, लोग खड़े हो जाते हैं। जैसे इमरान खान ने सुहेल आफरीदी का नाम चुनतखब किया, तो उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो बिखरी हुई थी, जो लड़ी हुई थी, जो नफरत कर रहे थे, जैसे अली अमीन हटे, उसके बाद सुहेल आफरीदी आए, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मुट्ठी की मानद हो गई। आज KPK में असम्बली के
سامنے ووٹنگ ہوئی اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کے سہیل افریدی، جنہیں کہا جا رہا تھا کہ نہیں بننے دیں گے، وہ 92 ووٹوں میں سے، یعنی پاکستان تحریک انصاف کے 92 ووٹ ہیں، 90 ووٹ لے کر وزیر اعلیٰ منتخب ہو گئے اور انہوں نے کمال کی سپیچ کیا ہے. اس نے کہا کہ میں تو عاشق ہوں خان کا، میں تو خان کے لیے مروں گا. ان کے 3 شاٹ ہیں، میں کوشش کرتا ہوں وہ آپ کو دکھا سکوں. کیا جذبہ ہے پاکستان تحریک انصاف میں، کیا ٹکر ہے پاکستان تحریک انصاف کی. وہ شخص جو جیل میں بیٹھا ہے، اس کے ایک اشارے سے پوری جماعت جڑ جاتی ہے، ہر پاکستانی جڑ جاتا ہے. آئیے میں وہ شاٹ آپ کو دکھاتا ہوں جو سہیل افریدی نے اپنے پہلے خطاب میں کہا. آئیے شاٹ سنتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. نہیں مروں گا اب جنگ میں، نہیں مروں گا اب کسی جنگ میں. یہ سوچ لیا میں اب کی بار عشق عمران میں مارا جاؤں گا. اسپیکر، ریاست عوام ہے اور عوام ہی ریاست ہے، اور اس وقت عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے اور عمران خان ہی ریاست ہے. ریاست جناب اسپیکر، 26 نومبر کی رات ایک تاریخ رات تھی. ہمارے لوگوں پر سیدھی فائرنگ کی گئی. اپنے ہی سیکیورٹی فورسز نے ہمارے کارکنوں کو شہید کیا. آج بھی ٹی ایل پی کے شہداء پر انہوں نے جو ہے اسٹریٹ فائرنگ کی. یہ لوگ خونی درندے بن چکے ہیں. یہ لوگ جب تک اپنے عوام کا خون نہ چوسے ان کو چین نہیں آتا. برائے مہربانی بند کمروں کے جو فیصلے آپ کر رہے ہیں، اس سے آپ کو نقصان ہو رہا ہے. آپ کو غلط کوئی گائیڈ کر رہا ہے. پاکستان زبردستی سے تحریک انصاف آپ نے اس ملک میں یہاں سے لگتا ہے کہ آپ ایک مومنٹم بنا لیا. مائل کر سکتے ہیں نہ پاکستان کو ٹھیک کر سکتے ہیں. یہ کون آپ کو یہ مشورے دے رہا ہے؟ بالکل دور نہیں ہے. غلط مشورے دے رہا ہے. امین نے بھی عوام میں باہر نکلے، عوام کا سامنا کرے، عوام سے پوچھے، عوام آپ کو بتائے گی کہ وہ آپ سے کتنا پیار کرتی ہے. پاکستان کے حوالے سے خاص کر جو پنجاب میں یہ ظلم ہوا، جبر ہوا تحریک لبیک پر، تو پھر سہیل افریدی نے اس حوالے سے بھی بات کی. میں آپ کو وہ شاٹ بھی سنواتا ہوں. آئیے وہ شاٹ سنتے ہیں. جناب اسپیکر، 26 نومبر کی رات ایک تاریخ رات تھی. ہمارے لوگوں پر سیدھی فائرنگ کی گئی. اپنے ہی سیکیورٹی فورسز نے ہمارے کارکنوں کو شہید کیا. آج بھی ٹی ایل پی کے شہداء پر انہوں نے جو ہے اسٹریٹ فائرنگ کی. یہ لوگ آپ نے سن لیا، خونی درندے بن چکے ہیں. یہ لوگ جو ہے جب تک اپنے عوام کا خون نہ چوسے ان کو چین نہیں آتا. جانے والا ہے کیونکہ یہ بڑی برائے مہربانی تحریک انصاف کے بند کمروں کے جو فیصلے آپ کر رہے ہیں، اس سے آپ کو نقصان ہو رہا ہے. آپ کو غلط کوئی گائیڈ کر رہا ہے. میں نے پہلے کہا زور زبردستی سے آپ اس ملک میں نہ اس ملک کے عوام کو اپنے طرف مائل کر سکتے ہیں، نہ پاکستان کو ٹھیک کر سکتے ہیں. یہ کون آپ کو یہ مشورے دے رہا ہے؟ آج تک یعنی غلط مشورے دے رہا ہے. آئے عوام میں باہر نکلے، عوام کا سامنا کریں، عوام سے پوچھیں، عوام آپ کو بتائے گی کہ وہ آپ سے کتنا پیار کرتی ہے. بڑے بڑوں سے آج جیت چکی ہے. آخر میں بتاتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل کی زمین پر پہنچے ہیں اور انہوں نے پہلا بیان جو دیا ہے وہ پاکستان اور افغانستان کے حوالے سے دیا ہے کہ مجھے پتا لگا ہے کہ جنگ ہوئی ہے. یعنی صاحب کو ابھی پتا لگا ہے کہ جنگ ہوئی ہے. مزید مصر میں وہ جا رہے ہیں.
مصر میں جو عرب کنٹریز کے نمائندے ہیں وہ بھی پہنچیں گے، پاکستان سے بھی پاکستان وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جانے والے ہیں، وہاں بڑے پیمانے پر معاملات ہوں گے حماس کے حوالے سے، اسرائیل کے حوالے سے، اور بہت بڑی خبریں نکل کر سامنے آئیں گی جو بھی معاملات طے پاتے ہیں جو ہوتا ہے، کیونکہ جو پاکستان اور افغانستان کے معاملات ہیں، افغانستان کے ہاتھ میں اب ڈرون ٹیکنالوجی بھی لگ چکی ہے، یہ پاکستان کے لیے بھی لاؤن میں گئے، لیکن الحمدللہ پاکستان کی جو طاقت ہے وہ بہت بڑی ہے، پاکستان ہر لحاظ سے افغانستان سے زیادہ ہے، لیکن جو اب یہ معاملات اور ایکٹیویٹی دیکھی جا رہی ہے افغانستان میں پاکستان کے حوالے سے، پاکستان کے ملکہ بارڈر کے ساتھ وہ اپنی فوج کو ڈپلوائے کر رہے ہیں، اور جو معاملات یعنی ان کے ہاتھ میں آ رہے ہیں، جیسے ان کے ہاتھ میں ڈرون ہے، جو سوچنے کی بات ہے کہ ڈرون ان کو کس نے دیا ہے، کیونکہ اب آپ جانتے ہیں کہ چائنا کا بڑا انویسٹمنٹ ہے وہاں، اور چائنا بڑی کی بڑی وہاں ریئل ارتھ منرل نکال رہا ہے، اور رشیا سے وہ ڈیفینس کے لیے ٹرائی کر رہے ہیں۔ پچھلی جو پاکستان اور افغانستان کے درمیان معرکہ ہوا یا تھوڑی سی جھڑپ ہوئی، اس میں جو چائنا تھا، جو قطر تھا، جو سعودی عرب تھا، انہوں نے کردار ادا کیا۔ مزید آگے چل کر جو بھی معاملات ہوتے ہیں یہ خطے کے لیے کیسے ہوتے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف آگے کیا کرنے جاتی ہے، آگے کیا کرنے جا رہی ہے، جو آج تحریک لبیک پر ظلم ہوا اس کے حوالے سے، اور اس کے بعد جو ملک بھر میں جو یعنی تحریک لبیک نے کال دی ہے، لوگ نکلے ہوئے ہیں، سڑکیں بند کی جا رہی ہیں، اس کی وجہ سے آج توشہ خانہ 2 کیس کی جو سماعت تھی وہ بھی کینسل کی گئی، یعنی روکی گئی، منسوخ کی گئی ہے۔